کبھی خندہ زیر لب ہے کبھی گھیا ساری شب ہے کبھی خندہ زیر لب ہے کبھی گھیا ساری شب ہے کبھی غم کبھی طرب ہے کبھی غم کبھی طرب ہے نہ سبب سمجھ میں آیا نہ اسی نے کچھ بتایا کیونکہ نور کبھی ظلمت میں رہتا نہیں دعا کرتے ہیں وہ نور دے میرے پروردگار آنکھوں میں وہ نور دے میرے پروردگار آنکھوں میں کہ جلوہ کر رہے رخ کی بہار آنکھوں میں کہ جلوہ کر رہے رخ کی بہار آنکھوں میں دعا قبول ہو گئی دعا قبول ہو گئی قبول ہوئی تو کہتے ہیں کہ بسا ہوا کوئی کل آزار پھول جیسے گانوں والا پھول جیسے گانوں والا کل آزار بسا ہوا گیا کوئی کل آزار آنکھوں میں کھیلا ہے چار طرف لال آزار آنکھوں میں کھیلا ہے چار طرف لال آزار آنکھوں میں انہیں نہ دیکھا تو کس کا دیکھنے
کہتی ہے ساری بابا مکمک چند بدر شاہ شانی ہے مت چند کے لانت نورانی ہے کل زلف تیک مستانی ہے کل زلف تیک مستانی ہے کل زلف تیک مستانی ہے مکموری ہن ملبریاں کو اپروں کو سو مثال دسل شدنوں کے مزارے دیر چھٹک کو مثال دسل شدنوں کے مزارے دیر چھٹک بسر کھاں کے لالے یمن کچھ تد موتی دیاں گزنڑیاں سورت موں میں جانا کھاں چانک جان جہانا جانک سورت موں میں جانا کھاں چانک جان جہانا سورت موں میں جانا کھاں چانک جان جہانا سورت موں میں جانا کھاں چانک جان جہانا سچ آتھ رب دی نشانا کھاں جس شان کشانا سب بڑھے آنے سورت شاہ پیش نظر کھدے بیش نظر دے روز حشر خبرت شد جد ہوسی گزر جد ہوتیاں تھی سب سر کھریاں اجرے تھی کچھ آؤ دھن من بھاوری جھلک دکھاؤ سجا او مٹھیاں گاریاں مٹھیاں جو ہمرا بابے ہمریاں جو ہمرا بابے ہمرا بابے اب کہاں جائے گا نقشہ تیرا میں
اسے دل نے گھمانے نہ دیا تصویر یار آنکھوں میں دیکھ لو یہ ہے تصویر یار آنکھوں میں میرے رشتوں پوچھتے ہو مجھ سے کس کی امت ہو لو دیکھ لو یہ ہے تصویر یار یہ کیا سوال ہے مجھ سے یہ کیا سوال ہے مجھ سے کہ کس کے بندے ہو یہ کیا سوال ہے مجھ سے کہ کس کا بندہ ہے میں جس کا بندہ ہوں میں جس کا بندہ ہوں اے نور بار تصویر یار آنکھوں میں آئی کیسے کیسے آئی کرم یہ مجھ پہ مجھ کیا تصویر یار آنکھوں میں
پیا ہے جام محبت جو آپ نے نوری ان کا غلام ہوں اس لیے کہتا ہوں کہ دیا ہے جام محبت جو آپ نے رسول کی الفت رسول کی الفت رسول کی جنت میں لے کے جائے گی جنت میں لے کے جائے گی چاہت رسول کی ہاں جنت میں لے کے جائے گی چاہت رسول کی اور مختار کائنات رسول کی ہے تو جنت رسول کی ہمیں تو جنت میں لے کے جائے گی جنت میں لے کے جائے جنت میں لے کے جائے گی چاہت رسول کی ہاں جنت میں لے کے جائے سچی ہے مل کے کہہ دو مختار کائنات کوئی رسول کی تو ہم بھی چلتے ہم بھی چلتے ہم بھی چلتے ذرا قافلے والوں ٹھہرو گٹھریاں توشائے امید کی کس جانے دو چلتا ہوں میں بھی قافلے والو رکو ذرا چلتا ہوں میں بھی قافلے
سرکار بنائیں گے قبراں دیواناں سرکار بنائیں گے ہم مسجد نبوی کے دیکھیں گے میناروں کو اور گنبد خضرا کے پرکیف نظاروں کو جھوم جھوم کے کہیں گے پتا ہے کیا کہیں گے ہم نے سنا ہوا ہے سنا ہوا ہے یقین بھی ہے اس لیے کہیں گے کہ سرکار نے بنا کے مدینہ پلاننگ ہو رہی ہے عاشقوں کی پلاننگ ہو رہی ہے سفر کرنا ہے سامان ساتھ ہے سامان ساتھ نہیں ہوگا تیاری کمپلیٹ ہوگی تو تکلیف نہ ہوگی تیاری پوری کر لو اور عاشقوں کی تیاری قبر میں سرکار آئے تو میں قدموں میں گروں قبر میں سرکار آئے تو میں قدموں میں دل روا کے بروا کے پوچھے جو تینوں ایم نکیرین من رب کا ماں دینوں کا تینوں ایمان مذہب کون سا ہے رب کون ہے میں نعت پڑھ رہا ہوں کوئی کہے گا کہ اللہ کو نہیں مانتا کوئی کہتا ہے کوئی کہے گا کہ میں اسلام کو نہیں جانتا کوئی یہ کہے گا کہ حضور کو نہیں جانتا کیوں یہ نعت پڑھ رہا ہوں یہ نعت پڑھنا اس بات کی دلیل ہے کہ رب کو مانتا ہوں یہ نعت پڑھنا اس بات کی دلیل ہے اسلام کو جانتا ہوں مانتا ہوں اور نعت پڑھنا اس بات کی دلیل ہے حضور کو بھی جانتا ہوں لیکن ایسا نہیں جانتے جیسے حضور اللہ کے رسول ہیں جانتے ہیں اب یہ بات ہوتی عشق کی اور بات صرف عشق کی نہیں ہے بات ہے عقل کی ایک دن میرے آقا ہمارے آقا
صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ سے منکر نکیر کا حولیہ بیان کر رہے ہیں. اے میرے صحابہ منکر نکیر جو فرشتے ہوں گے نا جو قبر میں بڑے ہی خطرناک صورتیں ہوں گی, بڑی مہیب صورتیں ہوں گی, بڑی بڑی شعلہ برساتی ہوئی آنکھیں, لمبے لمبے دانت, لمبے لمبے بال, لمبے لمبے ناخن, قبر کی دیوار کو چیر کے آئیں گے, مردے کو جھڑک کر اٹھا دیں گے, بڑی ہی خطرناک صورتیں ہوں گی ان کی. ان کا حلیہ بیان کر رہے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم, سب سن رہے ہیں. ہمارے سیدنا فاروق اعظم بھی موجود تھے. عرض کرتے ہیں حضور یہ فرمائیے جب یہ فرشتے آئیں گے نا منکر نکیر یہ خطرناک صورتوں والے یہ مہیب صورتوں والے جو فرشتے آئیں گے آقا ایسے میں عقل کام کرے گی؟ عقل کام کرے گی؟ آقا فرماتے ہیں ہاں عمر کام کرے گی.